أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أقام فطرة. تو میرے دوستو 2024 اس بار جو ہم نے فطرے کا اعلان کیا ہے وہ 370 روپے کے حساب سے کیا ہے، کیونکہ گندم جو اس وقت مل رہی ہے وہ تقریباً 4800 روپے کے حساب سے مل رہی ہے ہمیں. تو میرے دوستو اگر اس کا نصاب نکالا جائے، ایک کلو کی قیمت لگائی جائے تو وہ بنتی ہے 120، اور ہم نے دینی ہے 3 کلو کی قیمت. تو اس حساب سے یہ بنتے ہیں 360. 10 روپے ہم اس میں احتیاط کر کے اس کو 370 بنایا، اور 370 کے حساب سے ہم نے اعلان کیا ہے کہ جو بندہ 370 روپے ادا کرے گا اس کا فطرہ ادا ہو جائے گا. فطرہ دیتے وقت اس بات کو ضرور خیال میں رکھیں کہ ایک نفر کا پورا فطرہ کسی کو دینا ہے. یہ نہیں کہ آپ 370 میں 50 کسی کو دے دیں، 100 کسی کو دے دیں، 100 کسی کو دے دیں، اس طرح فطرہ ادا نہیں ہوگا. جتنے افراد کا آپ نے فطرہ دینا ہے کسی کو، وہ ایک فرد کا پورا پورا فطرہ دیں، ایک فطرہ دیں، دو فطرے دیں، وہ پورے دینے چاہیے. ان میں سے ہم نے جو کاٹ کرنی ہے کہ کاٹ کے ایک حصہ دوسرے کو دے دیں، وہ ٹھیک نہیں ہوتا. اور اگر کوئی بندہ فطرہ اب دینا چاہے ان دنوں میں، تو اس کا کیا ہوگا میرے دوستو؟ فطرہ کیونکہ واجب ہوتا ہے جب عید کا چاند نظر آ جاتا ہے، تو ابھی تو اس کے اوپر واجب بھی نہیں، تو وہ کیسے فطرہ دے گا؟ ہاں، وہ فطرہ دے گا اس نیت سے کہ میں یہ اس فقیر کو قرض دے رہا ہوں، اور اسے یہ بتانے کی ضرورت بھی نہیں ہوگی کہ میں بھائی آپ کو قرض دے رہا ہوں. نہیں، وہ آپ کو فطرے کی نیت سے لے رہا ہے، آپ اسے دے دیں. اپنی نیت میں یہ رکھیں کہ میں نے اس کو قرض دیا ہے، اور جیسے ہی چاند نظر آ جائے تو آپ نیت کر لیں کہ میں نے جو رقم فلاں صاحب کو دی تھی وہ میرا فطرہ تھا. تو اس طرح آپ کا فطرہ ادا ہو جائے گا اور اس کی مدد ہو جائے گی، کیوں عید سے پہلے اس کی جو ضروریات تھی، اگر آپ فطرہ عید والے دن دیتے تو وہ رہ جاتی تھی. یقیناً آپ کی طرف سے وہ فطرہ اس طرح ادا ہو جائے گا اور اس کی مدد ہو جائے گی. تو میرے دوستو اگر کوئی پہلے آ جاتا ہے عید سے پہلے، تو آپ نے وہ اس کو دے دینا ہے، اور نیت یہی رکھنی ہے کہ میں نے اس کو قرض دیا، اور جیسے چاند نظر آئے اس کے بعد اس کی آپ نیت کر لیں گے تو آپ کا فطرہ ادا ہو جائے گا. جو لیٹ کرتے ہیں ان کا لیٹ کب تک ہو سکتا ہے؟ عید کی جو نماز آپ نے پڑھنی ہے اس سے پہلے پہلے آپ نے حتماً فطرہ ادا کرنا ہے. ہاں، اگر آپ نے کسی خاص بندے کو فطرہ دینا ہے اور وہ وہاں پہ موجود نہیں ہے، ذرا دور ہے، تو کم از کم آپ نے فطرہ جو ہے اس کو جو دینا ہے وہ نکال کے جانا ہے عید کی نماز پڑھنے. یعنی اگر وہ پیسے ہیں تو پیسے الگ کر کے رکھ جانا ہے کہ یہ میرا فطرہ ہو گیا. اگر آپ نے اس کو گندم کا حساب دینا ہے تو وہ آپ گندم نکال کے یہ الگ رکھ دے جائیں گے کہ یہ میرا فطرہ ہے. یعنی عید سے پہلے پہلے آپ نے حتماً اس کو نکال دینا ہے، الگ کر دینا اپنی رقم سے. تو اس طرح آپ کا کام چل جائے گا، اور بہتر یہی ہوتا ہے کہ عید کا چاند نظر آ جائے اور اس کے بعد فوراً فطرہ ادا کر دیا جائے، تاکہ ان کو بھی ہم عید میں شامل کر لیں، عید کی جو خوشیاں ہیں. تو اس لیے اگر کوئی پہلے دے دے تو اس کو فطرے کی نیت سے نہیں بلکہ قرض کی نیت سے دینا چاہیے، اور جیسے چاند نظر آئے اس کے بعد وہ اس کو نیت کر لے گا کہ جو رقم دی تھی وہ میرا فطرہ ہے. تو یہ سب سے اچھا طریقہ ہے کہ اگر پہلے دے دیا جائے تو. تو آخری ٹائم اس کا کہ کون سا بن رہا ہے کہ عید پڑھنے سے پہلے پہلے اسے فطرہ ادا کرنا چاہیے. تو میرے دوستو میری اپیل ہے آپ سے کہ آپ اپنا یہ جو فطرہ ہے ضرور نکالیں، کیوں اس فطرے کے ساتھ آپ کی جو عبادات ہیں وہ قبول ہوں گی، اور اگر آپ کسی غریب کی مدد کریں گے تو یقیناً خدا بند اللہ آپ کو اجر عطا فرمائے گا. اور فطرہ بھی دینا اسی طرح لازم ہے جس طرح باقی عبادات ہیں. تو میرے دوستو فطرہ ایک واجب امری ہے، کوشش کرنا کہ اس کو حقداروں تک پہنچایا جائے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.